السلام علیکم دوستو آج کے ویلاگ میں ہم جدید اور حیران کن سائنسی تحقیق کے بارے میں آپ کو معلومات دیں گے سائنس دانوں نے نئی تحقیق میں بتایا ہے کہ ڈیوونین پیریڈ یعنی شیطانی دور جو کہ چالیس کروڑ سال پہلے گزر چکا اس دور کا ایک جاندار آج بھی زندہ ہے سائنس دانوں کا ماننا ہے کہ شیطانی دور ڈائنوسار کے دور سے بھی سترہ کروڑ سال پہلے کا ہے آپ جانتے ہیں کہ ڈائنوسار کا دور 23 کروڑ سال پہلے شروع ہوا تھا یہ نیا جاندار پچاس برس بعد تو محض بلوگت کو پہنچتا ہے چار سو سے پانچ سو سال تک زندہ رہ سکتا ہے اور پانچ برس تک حاملہ رہتا ہے اس کے بارے میں آپ سے اس پروگرام میں مزید دلچسپ اور حیران کن معلومات شیئر کرتے ہیں دوستو جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ ہمارے اس چینل کا نام اے ایچ ایم انفو اینڈ فن ہے اور اس پر سیاسی تجزیوں کے ساتھ ساتھ تاریخ آرٹ سیاحت و ثقافت سائنس اور اسپورٹس کے متعلق بھی پلے لسٹ موجود ہیں اور کچھ عرصے سے انہیں اپڈیٹ نہیں کیا کچھ دوستوں نے شکوا بھی کیا کہ انہیں اپڈیٹ کیوں نہیں کیا جا رہا آئندہ آپ کو ان موضوعات کے بارے میں بھی معلوماتی پروگرام ملیں گے شیطانی دور یعنی چالیس کروڑ سال پہلے پائی جانے والی اس مخلوق کی مکمل معلومات آپ سے شیئر کرتے ہیں اس چھوٹی سی یاد دہانی کے بعد کہ نئے دیکھنے والے دوست اور جنہوں نے ہمارا چینل تاحال سبسکرائب نہیں کیا ان سے درخواست ہے کہ اہم معلوماتی ویڈیوز دیکھنے کے لیے اس چینل کو سبسکرائب کر لیں اور بیل آئیکن کو پش کرنا نہ بھولیے گا تاکہ بر وقت آپ کو نوٹیفیکیشن مل سکے ہاں اگر ویڈیو پسند آئے تو دوستوں سے شیئر ضرور کیجیے گا ڈائنوسار کے عہد سے پہلے اب تک زمین پر موجود یہ جاندار بظاہر ایک مچھلی ہے جسے سی لا کینتھ کہا جاتا ہے اس کے بارے میں ایک زمانے میں خیال کیا جاتا تھا کہ اس کی نسل چھیاسٹھ ملین سال یعنی کہ چھ کروڑ ساٹھ لاکھ سال پہلے ڈائنوسار کے ساتھ ہی ختم ہو چکی ہے لیکن انیس میں اسے جنوبی افریقہ کے مشرقی ساحلی علاقے میں غیر متوقع طور پر زندہ دریافت کیا گیا اور اب اس نے ایک بار پھر سائنس دانوں کو حیران کر دیا ہے سائنس دانوں کی یہ نئی تحقیق جو دو روز پہلے کرنٹ بائیولاجی نامی جرنل میں شائع ہوئی ہے وہ فرانس کے اوشنوگرافک انسٹیٹیوشن جسے آئی فریمر بھی کہا جاتا ہے کہ سائنس دانوں نے کی ہے جس میں بتایا گیا ہے کہ شیطانی دور کی سیلا کینتھ نامی یہ مچھلی گہرے سمندر میں یعنی آٹھ سو میٹر یا نصف میل زیر سمندر رہتی ہے رات کو شکار کے لیے نکلتی ہے چھوٹی چھوٹی مچھلیاں کھاتی ہے دن کے وقت یہ آتش فشانی گاروں میں اکیلے یا چھوٹے گروپس کے ساتھ قیام کرتی ہے سائنس دانوں کا ماننا ہے کہ یہ چار سو سے پانچ سو سال تک زندہ رہتی ہے اس طرح دنیا کے کسی بھی جاندار کے مقابلے میں اس مچھلی کے حمل کی مدت پانچ سال تک ہوتی ہے سیلا کینتھ نامی اس مچھلی کی دنیا میں دو اقسام پائی جاتی ہیں ایک انڈونیشیا اور دوسری مشرقی افریقہ کے کوموروس کے آس پاس میں پائی جاتی ہے فرانسیسی سائنس دانوں نے افریقی نسل پر تحقیق کی ہے جس کے دوران سائنس دانوں نے یہ بھی جانا کہ اس مچھلی کی نشوونما کسی بھی مچھلی کے مقابلے میں سست روی سے ہوتی ہے اور جنسی طور پر بلوگت کی اس کی عمر پچپن سال ہے اس مچھلی کے حمل کا دورانیہ پانچ سال ہے جو کہ کسی بھی جانور کا طویل ترین دورانیہ ہے پہلے سائنس دانوں نے بتایا تھا کہ فرلڈ شارک کے حمل کا عرصہ طویل ہوتا ہے جو کہ ساڑھے تین سال تھا اسپنی ڈاگ فش جسے ایلیفنٹ شارک بھی کہتے ہیں اس کے حمل کا دورانیہ دو برس کا ہوتا ہے فرانس کے آئی فریمر اوشنوگرافک انسٹیٹیوشن کی اس تحقیق میں بتایا گیا ہے کہ یہ مچھلی ممکنہ طور پر پہلی بار چالیس کروڑ سال پہلے زمین پر نمودار ہوئی تھی اس دور کے فاصل ریکارڈ کی مدد سے سائنس دانوں نے ڈیوونین پیریڈ یعنی اسے شیطانی دور قرار دیا ہے سائنسی زبان میں فاصل مردہ کو کہا جاتا ہے لیکن اس مچھلی کو لیونگ فاصل بھی کہا جاتا ہے انیس سو ساٹھ میں سائنسدانوں نے سیلا کینتھ ایک مچھلی پکڑی تھی جس کی عمر اس وقت چوراسی سال بتائی تھی اس مچھلی کے آٹھ پنکھ ہوتے ہیں اس کی آنکھیں بڑی اور منہ چھوٹا ہوتا ہے دنیا میں پائی جانے والی لنگ فش بھی اس کے خاندان سے ہی بتائی جاتی ہے فصل ریکارڈ کے مطابق ایک عرصے تک خیال کیا جاتا تھا کہ اس مچھلی کی نسل کا خاتمہ ڈائنوسار کے ساتھ چھ کروڑ ساٹھ لاکھ سال پہلے ہی ہو گیا تھا تاہم اسے زندہ دریافت کرنے کے بعد اسے لیونگ فوسل قرار دیا گیا تھا اس کے فنز یعنی پنکھ کی ساکت کے باس اسے لو فنڈ مچھلی بھی کہا جاتا ہے جو دیگر مچھلیوں سے کافی مختلف ہوتی ہے اس مچھلی کی لمبائی سات فٹ جبکہ وزن ایک سو دس کلو گرام تک ہوتا ہے نرم مچھلی کے مقابلے میں مادہ مچھلی بڑی ہوتی ہے سائنس دانوں کا کہنا ہے کہ سی لاکینتھ نامی اس مچھلی کی دونوں اقسام کے مدوم یعنی ختم ہونے کا خطرہ ہے پہلے محققین کا کہنا تھا کہ اس مچھلی کی زندگی کی مدت بیس سال تک ہوتی ہے اور اس کی جسمانی نشو و نما کسی بھی مچھلی سے زیادہ تر ہوتی ہے لیکن اب اس نئی تحقیق نے پرانی معلومات کو بدل کے رکھ دیا ہے پہلے سائنسدانوں نے بتایا تھا کہ گرین لینڈ شارک زمین کے گولے پر لمبے عرصے تک زندہ رہ سکتی ہے لیکن سیلا کینت اب اس سے بھی طویل عرصے تک زندہ رہ سکتی ہے دوستو اگر یہ سائنسی معلوماتی ویڈیو پسند آئی ہو تو اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کیجیے گا اور ہمارا چینل سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا اپنا بہت بہت خیال رکھیے گا ویکسین ضرور لگوائیں اگلے پروگرام تک اجازت دیں اللہ نگبان